हेलो एवरीवन, आई एम डॉक्टर नवीदुल हसन सैयद और आज का हमारा मौजू है फलाही रियासत क्या है और फलाही रियासत का इस्लामी तसव्वुर। तो आइए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। रियासत के मकासद क्या है? रियासत क्यों वजूद में आई? इन सवालों के हवाले से मुफक्किरीन ने अपने अपने तसव्वुरात पेश किए हैं। कुछ कहते हैं कि रियासत का कायम होना बजाय खुद एक मकसद है, आइडियलिस्ट कहते हैं। बाज़ का ख्याल है कि फ़र्द को ज़्यादा से ज़्यादा रियासत के कंट्रोल से आज़ाद रखा जाए और रियासत कम से कम मदाखलत करे, इंडिविजुअलिस्ट का ये नज़रिया है। कुछ कहते हैं कि रियासत अफराद पर पूरी तरह हावी हो, इश्तराकियत पसंदों का ये ख्याल है। अगर इन मुफक्किरीन के मुख्तलिफ गिरोहों की बात को तस्लीम कर लिया जाए, मिसालियत पसंद रियासत को ज़मीन पर अल्लाह ताला का मजहर मानते हैं, तो इनफरादियत पसंद इसे ऐसी बुराई करार देते हैं जो बड़ी बुराइयों के ख़ात्मे के लिए ज़रूरी है। ये बहस सदियों से जारी है और मुद्दतों से हुक्मरान रियासत पर छाए रहे हैं और अवाम पर जुल्म सितम होता रहा है। 19वीं और 20वीं सदी में रियासत के कंट्रोल को कम से कम करने के लिए तहरीकें चलाई जाती रही हैं। रियासत का मकसद मुतय्यन करने के लिए कई नए नज़रियात भी सामने आए हैं। एक तवील बहस के बाद अब मुफक्किरीन की बड़ी तादाद इस नुक्ता पर मुत्तफिक नज़र आती है कि रियासत अवाम की भलाई के लिए बनी है। ये बात हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी पहले अरस्तू ने कहा था। रियासत बनाई गई ताकि इंसान की बुनियादी ज़रूरतें पूरी हो सकें और जारी रखी गई हैं ताकि इंसान बेहतर ज़िंदगी गुजार सके। अरस्तू के नज़रिया को बिलाखिर पजीराई हासिल हुई और आज रियासत एक मुस्बत, मुफीद और बेहतर ज़रूरी इदारा मानी जाती है जो बनी नौ इंसान के दुखों का मदावा कर रही है। आज कहा जाता है कि रियासत फलाही मकासद के लिए वजूद रखती है। लास्की के मुताबिक फलाही रियासत एक ऐसी तंजीम है जो बहुत बड़े पैमाने पर मुआशी फलाह बहबूद को हासिल करने का जरिया बनती है। कांट के मुताबिक फलाही रियासत शहरियों को मुआशरती कामों का एक वसी हल्का फराहम करती है। जदीद दौर में रियासत से महज जंगो जदल का काम नहीं लिया जाता और न ही शाही ख़ानदान की फतूहात के शौक़ को पूरा करने के लिए कायम है, बल्कि ये ज़्यादा से ज़्यादा इंसानों की ज़्यादा से ज़्यादा खुशी के हुसूल का ज़रिया है। इसे अवामी फलाह बहबूद के बारे में हर दम कोशां रहना चाहिए। फलाही रियासत के खद्दोखाल का अगर हम जिक्र करें तो दौलत की मुनसिफाना तकसीम का जिक्र किया जाता है। फलाही रियासत में वसाइल पर किसी मखसूस गिरोह की इजारादारी को ख़त्म किया और दौलत को ज़्यादा से ज़्यादा अफराद में मुनसिफाना तौर पर तकसीम किया जाता है। उमरा और गुरबा के दरमियान पाए जाने वाले फ़र्क को बतदरीज कम किया जाता है और कुदरत की नेमतों से ज़्यादा अफराद को बहरावर होने के मौके फराहम किए जाते हैं। रियासत अवाम की भलाई पर उसी सूरत तवज्जो दे सकती है अगर इक़्तिदार का सरचश्मा अवाम हो। अवाम बराह रास्त या अपने नुमाइंदों के ज़रिए हुकूमत का सारा निज़ाम चलाएं। अवाम के वोटों से मुंतखब होने वाले नुमाइंदे अपने आप को अवाम का खादिम समझें। वो अपनी कारकर्दगी के हवाले से अवाम के सामने जवाबदेह हों। जमहूरियत में इंतखाब होते रहते हैं। अगले इंतखाबात में अवाम से वोटों का तकाजा करने सिर्फ ऐसे ही लोग जा सकते हैं जिन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार में उनका पूरी तरह ख्याल रखा हो। फलाही रियासत में सबसे अहम तरीन मकसद अवाम की भलाई के लिए काम करना है। रियासत जुल्म और जबर की बजाय खिदमत और तरक्की के लिए काम करे। रियासत का फ़र्ज़ अव्वलीन है कि अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा खुशियाँ मुहैया करे, इन्हें तरक्की के मौके दे और उनकी सहूलतों के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाए। रियासत अवाम की इज्तिमाई बहबूद चाहती है और अपने वसाइल के बलबूते पर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के लिए ज़राए रोज़गार पैदा करती है। अवाम की रोज़ी का बंदोबस्त करना एक अच्छी रियासत की अहम जिम्मेदारियों में से एक है। इसी मकसद के लिए वो सनतों के क़याम, ज़रई तरक्की और दीगर शोबों में तरक्की के लिए कुशां रहती है ताकि मेहनत कश अवाम को करने के लिए काम मिल सके। अवाम की 3 अहम और बुनियादी ज़रूरतें होती हैं। वो खुराक, लिबास और रहने के लिए छत चाहते हैं। इन तीनों ज़रूरतों की तरफ सबसे पहले फलाही रियासत तवज्जो देती है। हुकूमत ऐसे इक़दाम उठाती है कि रियासत में न कोई भूखा रहे, न नंगा और न ही खुले आसमान तले सोने पर मजबूर हो। रियासत इज्तिमाई तरक्की के लिए मरकज़ी किरदार अदा करती है। वो शहरियों से महसूलात लेकर कसीर रुकूम बनाती है और फिर इन रुकूम को इज्तिमाई तरक्की के कामों पर खर्च करती है।
اس کے لیے سالانہ میزانیہ یعنی بجٹ بنایا جاتا ہے اور لمبی مدت کے منصوبے بھی ترتیب دیے جاتے ہیں۔ زراعت و صنعت، جنگلات، معدنیات، سڑکیں اور ذرائع آمد و رفت ترقی پاتے ہیں۔ منصوبہ بندی کے تحت ان تمام شعبوں پر سرمایہ خرچ کیا جاتا ہے اور عوام کو سہولتیں باہم پہنچائی جاتی ہیں۔ فلاحی ریاست میں حکومت کی کوشش ہوتی ہے کہ فی کا سالانہ آمدنی اور قومی آمدن میں اضافہ ہو تاکہ عوام بہتر سہولتوں کو حاصل کرنے میں دشواری محسوس نہ کریں۔ ریاست خیال رکھتی ہے کہ غیر ممالک سے تجارت میں خسارہ نہ ہو، ادائیگیوں کا توازن ٹھیک رہے، نیز ریاست میں زر مبادلہ کے ذخائر کی مقدار مسلسل بڑھتی رہے۔ شہریوں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کا عدالتوں کے ذریعے اہتمام کیا جاتا ہے۔ شہریوں کو معاشرتی، معاشی، شہری، مذہبی، سیاسی اور ثقافتی حقوق کی فراہمی کو یقینی بنایا جاتا ہے۔ بنیادی حقوق اور آزادیاں افراد کو خوشگوار ماحول مہیا کرتی ہیں اور ان کا دھیان رکھنا فلاحی ریاست کا فرض ہے۔ ہر شہری چاہتا ہے کہ وہ اور اس کے اہل خانہ محفوظ زندگی گزاریں، ان کی جان، عزت اور مال آبرو پر کوئی حرف نہ آئے۔ اس مقصد کے لیے ریاست ایک وسیع انتظامی مشینری ترتیب دیتی ہے، پولیس اور دیگر فورسز چوکنا رکھتی ہے، سماج دشمن عناصر کو اس کی سرکوبی کرتی ہے اور معاشرے کے تمام طبقات اور افراد کو پرسکون ماحول میں جینے کا سامان مہیا کرتی ہے۔ ہر فرد کو نہ صرف اس کی ضرورتیں ملنی چاہیے بلکہ ان کے لیے کم سے کم معیار کا تعین ہو۔ اچھی اور متوازن خوراک، موسم کے مطابق اچھے لباس اور رہائش کے لیے تمام ضرورتوں سے بھرپور گھر میسر آئے۔ زندگی اچھی طرح بسر کرنے کے لیے مواقع فراہم ہوں، محض جینا نہیں بلکہ اچھے انداز میں جینے کا اہتمام ہو۔ فلاحی ریاست میں ہسپتال، ڈسپنسریاں، میڈیکل کالجز، نرسوں کی تربیت کے ادارے، سستی اور معیاری دوائیں لیبارٹریوں میں موجود ہوتی ہیں۔ علاج کی سہولتیں زیادہ بھی ہوں اور سستی بھی ہوں۔ اسی طرح اسکول، کالج، یونیورسٹیاں، لائبریریاں اور انسٹیٹیوٹس وغیرہ قائم ہوں جہاں لوگ تعلیم کے حصول کے لیے جا سکیں۔ پرائمری تعلیم مفت اور لازمی ہو اور اعلیٰ تعلیم کے لیے مناسب اور سستے مواقع میسر ہوں۔ تعلیم دولت کے ذریعے خریدنے کا رواج نہ ہو بلکہ میرٹ پر آنے والے طلباء و طالبات کو حکومت وسائل عطا کرے کہ وہ تعلیم حاصل کر سکے۔ فلاحی ریاست پارک، باغ، کھیل کے میدان اور دیگر تفریحی مقامات کا بندوبست عوام کے لیے کرتی ہے۔ ماحول آلائشوں اور گندگی سے پاک ہو۔ ماحولیات کی طرف ریاست خصوصی توجہ دے اور خوشگوار فضا عوام کو فراہم کرے۔ مستقبل میں بہتر قوم پیدا کرنے کے لیے یہ اقدام ہر فلاحی ریاست میں اٹھائے جاتے ہیں۔ فلاحی ریاست میں عوام کے حقوق کا دھیان رکھا جاتا ہے، انہیں دستوری تحفظ حاصل ہے اور اگر کسی شہری کا کوئی حق ضائع ہو جاتا ہے تو وہ عدلیہ کی طرف رجوع کر سکتا ہے۔ عدلیہ آزاد، خود مختار، باوقار بنائی جاتی ہے تاکہ لوگوں کو انصاف مل سکے۔ جرم کی بہکنی کی کوشش پولیس کرتی ہے اور عدلیہ سے مجرموں کو سزا دلواتی ہے۔ Our next point is Islamic concept of welfare state۔ اسلامی ریاست پورے اسلامی نظام حیات کا جزو ہے۔ یہ ایک مکمل اسلامی معاشرے کے قیام میں معاونت کرنے والا ادارہ ہے۔ ریاست اور حکومت کی مدد کے ساتھ اسلامی ریاست میں تہذیب و ثقافت کو بھرپور متعارف کرایا جاتا ہے۔ فلاحی ریاست کے اسلامی نظریہ میں طبقاتی اونچ نیچ کا خاتمہ کیا جاتا ہے۔ اسلامی ریاست میں انسانوں کو یکساں سطح پر رکھا جاتا ہے۔ طبقاتی امتیاز کو ختم کر کے مساوات اور انصاف کے تصورات کو مضبوط شکل دی جاتی ہے۔ خواتین کو وقار، احترام اور آبرو کے ساتھ زندہ رہنے اور مردوں کے ساتھ ساتھ اپنے حقوق طلب کرنے کا بنیادی حق اسلامی ریاست میں دیا جاتا ہے۔ خواتین کو وراثت میں حصہ ملتا ہے، وہ عائلی زندگی میں مرد کے مقابل اپنے حقوق پر۔ اسلامی معاشرے میں مساوات اور انصاف کے فروغ کے لیے ضروری ہے کہ دولت کا ارتکاز نہ ہو۔ ریاست ایسے اقدامات اٹھاتی ہے کہ دولت پر چند خاندانوں کا کنٹرول نہ ہو۔ عشر، زکوٰۃ، صدقات، جزیہ، وراثت اور دیگر اقدامات کی بدولت دولت چند ہاتھوں میں مرتکز نہیں ہوتی۔ اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کی حیثیت بھی نمایاں ہے۔ غیر مسلموں اور مسلمانوں کے لیے انصاف کے دروازے برابر کھلے ہوتے ہیں۔ قانون غیر مسلم عوام کو بھی پورا تحفظ فراہم کرتا ہے۔ عوامی ضروریات کی فراہمی، اپنے باشندوں کی بنیادی ضرورتیں مثلاً خوراک، لباس، رہائش، ذرائع آمد و رفت، صحت اور تعلیم کی سہولتیں مہیا کرنا اسلامی ریاست کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے۔ حکومت کو اسلامی ریاست میں پابند کیا گیا ہے کہ وہ تمام باشندوں کے تحفظ، ضرورتوں اور سہولتوں کی فراہمی کا دھیان رکھیں۔ حکومت میں شامل لوگ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ
ہر فرد کو اسلامی ریاست میں آزادی اور حقوق باہم پہنچائے جاتے ہیں۔ اس کی نجی زندگی میں ریاست مداخلت نہیں کرتی اگر وہ اسلامی اصولوں پر پوری طرح عمل پیرا ہو۔ فرد کی ملکیت کا حق ریاست تسلیم کرتا ہے، لیکن لازم ہے کہ جائیداد قانونی طریقوں سے کمائی گئی دولت سے خریدی گئی ہو۔ سیلاب، زلزلہ، قحط، بیماری اور دیگر ناگہانی آفات کا مقابلہ کرنے کے لیے عوام کو ریاست کی بھرپور مدد اور تعاون حاصل ہوتا ہے۔ حکومت اس کے لیے مناسب بندوبست کرتی ہے اور زیادہ سے زیادہ افراد کو تباہی و بربادی سے بچانے کی مکمل کوشش کرتی ہے۔ اسلامی ریاست خوشحال معاشرے کو ترتیب دینے کے لیے منصوبہ بندی کرتی ہے، امن و امان قائم کرتی ہے، عدل و انصاف فراہم کرتی ہے، تعلیم و صحت کا مناسب انتظام کرتی ہے، اخلاقی و معاشرتی بہبود کے تقاضے پورے کرتی ہے، علاقے میں آمد و رفت کے ذرائع کو ترقی دیتی ہے، ذرائع روزگار کو بہتر بناتی ہے، زراعت ہو، صنعت ہو، تجارت ہو، معدنیات اور ایسے ہی دیگر شعبوں کی ترقی کے لیے کوشاں رہتی ہے۔ یوں خوشحال معاشرے کی طرف عوام بڑھتے ہیں۔ اسلامی ریاست عوام کے معیار زندگی کو بلند کرتی ہے، دوسرے ممالک سے تجارتی تعلقات اور لین دین میں توازن پیدا کرتی ہے اور بین الاقوامی سطح پر بھی انصاف اور امن کے لیے کوشاں رہتی ہے۔ If you people have any question, you may ask in the comment box. Our next topic will be sovereignty and its kinds. Thank you so much.